إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال تبارك وتعالى في موضع آخر ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم معزز حضرات و خواتین بزرگوں نوجوانوں میری اسلامی ماں اور بہنوں اور عزیز بچوں ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی اور بزرگی اس پروردگار کے لیے لائق اور سزاوار جو بالکل اکیلا ہے نہ اس نے کسی کو جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا وہ بالکل بے نیاز ہے آسمانوں اور زمینوں میں اس کی برابری کرنے والا کوئی موجود نہیں ہے حمد کے بعد لاکھوں درود و سلام نازل ہو احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ تبارک و تعالی درخت کے پتوں کے برابر بارش کی بوندوں کے برابر ریگستان کے سنگریزوں کے برابر سمندر کی مچھلیوں کے برابر الغرض دنیا کے اندر جتنی مخلوقات ہیں مخلوقات سے کروڑا گنا زیادہ درود و سلام نازل فرمائے احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صلی علیہ واحدتن صلی اللہ علیہ بہا عشرا جو شخص مجھ پہ ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے ایسے خوش نصیب بندے پر میں رب کریم 10 مرتبہ رحمتیں نازل کرتا ہوں حمد و صلات کے بعد میرے بزرگوں نوجوانوں میری اسلامی ماں اور بہنوں آج کے اس مختصر وقت کے اندر مجھے یہ بتانا ہے آپ کو کہ دنیا میں اس قدر کثیر تعداد میں مسلمان ہونے کے باوجود وہ آج اپنے آپ کو اس قدر کمزور اس قدر مقہور اس قدر مغلوب کیوں جانتا ہے اور کیوں ہے ایک طرح سے عالمی پیمانے پر ایک تأثر پیدا ایسا پایا جاتا ہے کہ مسلم کمیونٹی مظلوم ہے یا ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوتی ہے اور خود مسلمان بھی یہ تصور کرتا ہے کہ ہم بہت زیادہ کمزور ہیں جبکہ اس کا دعویٰ یہ ہے کہ اس نے اس کائنات پہ ایمان لے آیا ہے جو ساری دنیا کا خالق ہے اور مالک ہے اور رازق ہے رب العالمین ہے
اور اس کے پیغمبر پر اس نے ایمان لایا ہے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور اس کے پاس اسلام کی ایک عظیم نعمت ہے، اس کے باوجود بھی آخر وہ اپنی زندگی میں اپنے آپ کو ناکام کیوں تصور کرتا ہے؟ آپ دیکھیں، غور کریں، تدبر کریں، تھوڑا سا کیلکولیشن کر کے دیکھ لیں، محاسبہ کر کے دیکھ لیں، یہ صورتحال کیوں ہے؟ عموماً ہم محاسبہ کرتے ہیں دوسروں کا، لیکن ایک دانشمند، ہوشیار، چالاک اور آخرت کو اپنے کامیاب بنانے والا شخص سب سے پہلے اپنی ذات کا محاسبہ کرتا ہے۔ اگر ہم حقیقی معنی میں محاسبہ کر کے دیکھ لیں تو ہمیں بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے ہماری ناکامی کے پیچھے جو سبب ہے یا جو اسباب ہیں وہ یہ ہے کہ ہم حقیقی معنی میں مسلمان نہیں ہیں، باوجود زبانی دعوے کے ہماری زندگی اسلام کی تصویر لوگوں کو پیش نہیں کرتی، جس کی وجہ سے آج دنیا میں سب سے بڑی پرابلم ہے۔ ورنہ وہ دیکھیے، رب کائنات نے جن کو نبی بنا کر بھیجا تھا، تنہا شخصیت تھی، اکیلے انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اسلام کو دنیا کے سامنے انہوں نے پیش کیا تھا، لیکن مختصر وقفے کے اندر ان کو اللہ تبارک و تعالی نے ایسی عظیم کامیابی عطا کی کہ آج بھی لوگ، مسلمان تو چھوڑے، مسلمان تو مانتے ہی ہے کہ 23 سالہ نبوت کی زندگی میں دنیا کو بدل کے رکھ ڈالا، غیر مسلموں نے بھی اس کو تسلیم کیا، اور آج اللہ کے نبی کی سیرت کو لوگ پڑھنا چاہتے ہیں، ان کو کامیابی دنیا میں کیسے ملی وہ جاننا چاہتے ہیں۔ میرے بھائی اور بزرگوں، آپ اگر اللہ کے نبی کی کامیابی کا جائزہ لیں گے، اور جن لوگوں نے جائزہ لیا ہے اس کو اگر ہم بتانا چاہیں تو خلاصہ کلام کے طور پر دو باتیں بتائی جا سکتی ہیں۔ ایک بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی کو جو ایک کامیابی ملی اس کے پیچھے جو راز ہے، وہ پہلا راز یہ ہے کہ جو پیغام اللہ کے نبی نے لوگوں کو پیش کیا وہ خالص من جانب اللہ تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو نبوت عطا کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن مجید بھی آپ کو عطا کیا۔ قرآن مجید ایک ایسی ہدایت کی کتاب ہے کہ آپ دیکھیں کسی ادارے کو یا کوئی بھی معاملہ آپ دیکھ لیں دنیا کے اندر، کہ کوئی قاعدہ ہوتا ہے، کوئی ضابطہ ہوتا ہے، کوئی اصول ہوتا ہے، اس کی بنیاد پہ آپ کو جانچا جاتا ہے، آپ کو پرکھا جاتا ہے، ڈرائیونگ لائسنس آپ کو لینا ہے تو اس کی کتاب آپ کو پڑھنی پڑے گی، اس کے بعد اس کا وہ ٹیسٹ دینا پڑے گا، اور اس قانون کے دائرے میں آپ گاڑی چلائیں گے تو کامیاب ہے، ورنہ آپ ماخوذ ہوں گے۔ یہ اور بات ہے کہ کس کا مواخذہ ہوتا ہے، کس کا نہیں مواخذہ ہوتا ہے، وہ ایک کرپشن کی چیز ہے، لیکن قاعدہ یہ ہے کہ ڈرائیونگ دائیں جانب چلانا یا بائیں جانب چلانا، کیسے موڑنا، یہ سارے کے سارے قاعدے اس کتاب کے اندر ہے، جس کتاب کے اندر وہ ساری معلومات بتا کر آپ کو بتایا گیا کہ اس کی بنیاد پہ آپ کا ٹیسٹ ہوگا، اس کی بنیاد پہ آپ کا مواخذہ ہوگا۔ میرے بھائی اور بزرگوں، انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھیج کر یوں ہی نہیں چھوڑ دیا، بلکہ انہیں راہ ہدایت اور ایک گائیڈ قرآن مجید کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے عطا کیا۔ ہدی للناس، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ یہ تمہارے لیے رہنما ہے۔ لیکن مسلمانوں کی حالت یہ ہے کہ مسلمانوں نے اس کتاب کے ساتھ اپنے تعلق کو ختم کر دیا۔ عام لوگوں کا تو چھوڑیے، علماء کرام بھی آج ان کا تعلق قرآن مجید سے بہت کم رہ گیا ہے، اقوال اور ادھر ادھر کی باتیں ہی رہ گئی ہیں، لیکن قرآن مجید کی حقیقی تعلیمات سے مسلمان اپنے دامن کو بالکل خالی کر دیا۔ ورنہ میرے بھائی اور بزرگوں، یہ وہی کتاب تھی
جو دنیا میں سرخ روئی امت کو عطا کی تھی، اور یہ وہ کتاب ہے جو رہتی دنیا تک کے لیے ہے۔ لوگوں نے اس کے اندر خامیاں نکالنے کے لیے بڑی بڑی کمیٹیاں بٹھائی، یورپ اور امریکہ کے اندر بڑے بڑے لوگ ملین بلین ڈالرز خرچ کر کے قرآن مجید کے اندر خامی نکالنے کی انہوں نے بہت کوشش کی، لیکن وہ آج تک اس میں کامیاب ہو نہیں سکے۔ کبھی کبھی کچھ باتیں منظر عام پہ آتی ہیں لیکن وہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ ہوتی ہیں، آگے پیچھے سے کاٹ کر لوگوں کو بتائی جاتی ہے، ورنہ آگے پیچھے سے جوڑ کر بات بتائی جائے، ورنہ دنیا ہمیں اور اس کتاب کو رہنے نہیں دیتی۔ دنیا اس کتاب پر حملہ کرنے، بلکہ اس کے برعکس آپ دیکھیں دنیا کے جتنے بڑے لیڈر ہیں ان لیڈروں نے اپنے خطاب کے اندر، امریکہ اور یورپ کے بڑے بڑے لیڈروں کو آپ دیکھ لیجئے، انہوں نے کہا کہ قرآن مجید ایک امن کی کتاب ہے، قرآن مجید ایک بہترین کتاب ہے۔ بعض لوگوں نے یہاں تک بھی کہا، غیر مسلم لیڈروں نے، ملکوں کے سربراہوں نے، کہ ہم روزانہ کچھ حصہ اس کا مطالعہ کرتے ہیں۔ آپ یوٹیوب پہ جا کے چیک کریں دنیا کے لیڈروں کو کہ انہوں نے قرآن مجید کے تعلق سے کیا بیان دیا ہے۔ مذہبی لوگوں کو چھوڑیے، میں سیاسی لوگوں کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ آج دنیا سیاسی لوگ چلاتے ہیں۔ میرے بھائی اور بزرگوں، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ گواہی دی اللہ کے نبی کی جانب سے کہ یہ کتاب خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے بھی نہیں ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا۔ قرآن مجید تو وہی الہی ہے ہی ہے، اللہ کے نبی بھی جو بات لوگوں کو انہوں نے قرآن مجید کی تفسیر میں پیش کی وہ بھی وہی الہی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو محفوظ کر دیا ہے۔ اللہ کی نبی کی زبان سے کوئی چیز نکلتی ہے، آپ بولتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حفاظت فرماتے ہیں، کہیں چوک ہو گئی تو اس کی اصلاح فرما دیتے ہیں۔ قرآن مجید کے اندر جگہ جگہ اس کا ثبوت ملتا ہے۔ میرے بھائی اور بزرگوں، قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جس میں کوئی چینجنگ آج تک کسی نے کی نہیں ہے۔ آپ دنیا میں دیکھ لیجئے، بڑے بڑے ادارے، یونائٹڈ نیشن کو دیکھ لیجئے اور امنیسٹی انٹرنیشنل کو دیکھ لیجئے، اور گن لیجئے دنیا کے بڑے بڑے ادارے دانشوروں نے مل کر بنائے۔ آج ایک قانون پاس ہوتا ہے، چند مہینوں کے بعد انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر خامی ہے، اس کے اندر خامی ہے۔ یہ قانون، یہ آرٹیکل، یہ دستور کا یہ حصہ، فلاں دفعہ یہ جو ہے اس سے ٹکراتا ہے، اس سے ٹکراتا ہے، اس سے یہ نقصان ہو رہا ہے، اس سے یہ نقصان ہو رہا ہے، اس سے صرف ایک کمیونٹی کو فائدہ ہو رہا ہے، اس سے ایک کمیونٹی کو نقصان ہو رہا ہے۔ پھر وہ دوسری کمیٹی بیٹھتی ہے، دوسری میٹنگ ہوتی ہے، یونائٹڈ نیشن اس قانون کو ختم کر کے دوسرا قانون لاتا ہے۔ یہ پچھلے 60-70 سالوں سے یہی سلسلہ جاری ہے۔ اور دوسرے سارے اداروں کو دیکھ لیجئے، چاہے وہ ملک چلانے کے قانون کیوں نہ ہو، ایک بل آتا ہے دوسرا بل آ جاتا ہے۔ لیکن میرے بھائی اور بزرگوں، انسانیت کی رہنمائی کے لیے قرآن مجید صرف مسلمانوں کی کتاب نہیں ہے، سارے ہدن للناس، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سارے لوگوں کی کتاب ہے، سارے لوگ اس سے ہدایت پا سکتے ہیں، دنیا میں انہیں چین مل سکتا ہے، دنیا میں انہیں سکون مل سکتا ہے، دنیا میں وہ اپنے بغیر کسی ٹکراؤ کے جی سکتے ہیں۔ میرے بھائی اور بزرگوں، قرآن مجید وہ کتاب ہے، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید، یعنی آج تک اس کے اندر کوئی چیز چینجنگ والی ہو نہیں سکی، قیامت تک ہوگی بھی نہیں۔ اور یہی بات ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو جو کامیابی ملی اس کے پیچھے یہی راز ہے کہ آج کتنے مسلمان دائی ہیں جو خطبے دیتے ہیں، جو درس کرتے ہیں، سینکڑوں لاکھوں جلسے ہوتے ہیں، لیکن میرے بھائی اور بزرگوں آپ دیکھ لیجئے، کہنے والا بھی اور سننے والا بھی، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے بھی اپنا محاسبہ کر کے دیکھ لیں کہ ان کی زندگی میں قرآن مجید کا کی پوزیشن کیا ہے، قرآن مجید ان کی زندگی میں کہاں ٹھہرا ہوا ہے، کتنا قرآن مجید کو وہ پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں۔ ہو جاتی ہے کوئی بات، ہم فلاں جی یہ غلط ہے، فلاں غلط ہے، فلاں غلط ہے، یہ حکومت غلط ہے، وہ حکومت غلط ہے، یہ ایسا ہے، وہ ویسا ہے، یہ پارٹی ایسی ہے، سیاسی ہو یا مذہبی ہو، آپ جو تبصرے دیکھ لیں دوسروں کے تعلق سے،
بے شمار آپ کو تبصرے ملیں گے, مختلف نوعیت کے تبصرے ملیں گے, لیکن ایک انسان, ایک مسلمان اپنی ذات کا اگر وہ محاسبہ کر کے دیکھ لے تو اس کی زندگی میں قرآن مجید کہاں ٹھہرا ہوا ہے, کس درجے پر اس کی زندگی کے اندر شامل ہے, آپ کو رزلٹ مل جائے گا. مجھے رزلٹ بتانے کی ضرورت نہیں. اگر ہم اس دنیا میں سرخ روح ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں پلٹنا ہوگا قرآن مجید کی طرف, اپنے آپ کو قرآن مجید سے جوڑنا ہوگا, اپنی بیوی بچوں کو قرآن مجید سے جوڑنا ہوگا. دیکھ لیے کیسے انقلاب آتا ہے. چھوڑیے دوسروں پر تبصرہ کرنا, چھوڑیے دوسروں پر مسلمانوں کو غیر مسلمانوں پر تبصرہ کرنا, چھوڑ کر قرآن مجید کو اپنی زندگی کا لائحہ عمل بنا لیجئے, دیکھیے کیسے آپ کی زندگی میں نور ہے, قرآن مجید کیسے آپ کی حفاظت کرتا ہے, قرآن مجید کیسے آپ کی کمیونٹی کی حفاظت کرتا ہے, قرآن مجید کیسے آپ کا غیر مسلم پڑوسی محفوظ رہتا ہے قرآن مجید کی وجہ سے. کسی کو ڈر نہیں, کسی کو خوف نہیں ہے, قرآن مجید قدم قدم پر آپ کی رہنمائی کرتا ہے. میرے بھائی اور بزرگوں, یہ پہلی چیز. اور دوسری بات یہ ہے جو محاسبہ کرنے کی ہے ہمارا, اپنے آپ کا جائزہ لینے کی جو ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ ہم کہنے کو تو مسلمان ہیں, کہنے کو تو مومن ہیں, ضرور اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنی مومن اور مسلمان بنا دے, لیکن میرے بھائی اور بزرگوں سچائی یہ ہے, ہماری زندگی یہ پیش کرتی ہے کہ ہم سچے اور پکے مسلمان ہیں نہیں. ہماری زندگی یا ثبوت قدم قدم پر ثبوت دیتی ہے, نہ ہماری زبان مسلمان ہے, نہ ہماری تجارت کے اندر اسلام ہے, نہ ہمارے معاملات اسلام کے مطابق ہیں, نہ ہماری کوئی ڈیلنگ اسلام کے مطابق ہے, نہ ہماری زندگی کا کوئی شعبہ اسلام پر قائم ہے. اور ہم کس منہ سے کہتے ہیں کہ کس منہ سے دوسروں کی شکایتیں کرتے ہیں, کس زبان سے ہم دوسروں کی شکایتیں کرتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو دیکھ لیجئے, جو انقلاب 23 سال میں آپ لائے پوری دنیا اس کا اعتراف کرتی ہے, اللہ کے نبی نے کوئی ایسی بات اپنی زبان سے نہیں نکالی جس پہ آپ نے عمل نہیں کیا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا. مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے لوگوں نے پوچھا کہ اللہ کے نبی کی سیرت کیا ہے, آپ کے اخلاق کیا ہے, تو ایک ہی انہوں نے مختصر سینٹنس میں جواب دیا, اما قرأت القرآن کان خلق القرآن, کیا آپ نے قرآن مجید کو نہیں پڑھا. اللہ کے نبی قرآن مجید کی ایک دوسری تصویر تھی, ایک عملی تصویر تھی. یہی بات مولانا آزاد نے فرمائی تھی رحمۃ اللہ علیہ نے, کہ ایک قرآن وہ ہے جو دو دفتیوں کے اندر ہے, جس کو ہم کھول کے پڑھتے ہیں, جس کو ہم ورق پڑھ کر پلٹا پلٹا کے پڑھتے ہیں, اور ایک قرآن وہ ہے جو مدینے کی گلیوں میں ہمیں چلتا پھرتا نظر آتا تھا. قرآن مجید کی ایک ایک آیت پر آپ نے عمل کیا اور اپنے صحابہ کو اس پہ عمل کر کے دکھلایا. یہی وجہ تھی, مسلمان تو مسلمان چھوڑیے, بڑے سے بڑا ظالم اور دشمن وہ شخص زیر ہو جاتا تھا. لوگوں نے یہ بات اڑا دی ہے, تاریخ کے واقعے کے بالکل خلاف ہے کہ اسلام تلوار سے پھیلائے, بالکل غلط بات ہے. اسلام تو اپنی تعلیمات کی وجہ سے پھیلا ہے, اسلام اپنے اخلاق, تاریخ کا مطالعہ کر کے دیکھ لیجئے, دنیا یہ ثابت نہیں کر سکی آج تک کہ اسلام تلوار سے یا جہاد سے پھیلا, یہ بالکل مطلق غلط بات ہے. جہاد تو انسان کو اسلام نے اپنے دفاع کے لیے جہاد کا کی تعلیم دی ہے. سب سے پہلی جو آیت نازل ہوئی, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر, یعنی چونکہ آپ پہ ظلم پہ ظلم ہو رہا ہے تو آپ کو دفاع کا حق ہے. اور پوری دنیا کے ڈیفنس لا کو پڑھ لیجئے, ہر ملک کے ڈیفنس لا کو, اس کا لا اسلام کے ڈیفنس لا سے بہت زیادہ سخت ہے. اسلام کا ڈیفنس کا لا بہت نرم ہے, وہ بچوں کو مارنے کی تعلیم نہیں دیتا ہے, وہ عورتوں کے خلاف مارنے تھاڑنے کی تعلیم نہیں دیتا, حالت جنگ میں بھی, اور بے شمار چیزیں ہیں جو علماء کرام آپ کو بتلاتے ہیں. میرے بھائی اور بزرگوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی زندگی پیش کی لوگوں کے سامنے, وہ ایسی زندگی تھی, اسلام قرآن مجید کی ایسی تصویر تھی کہ ہر کوئی ماننے پہ مجبور ہو جائے. آج مسلمان ہے, ہم 2 گھنٹے کی تقریر کر لیتے ہیں, کسی مجلس میں بیٹھے ہیں 50 لوگوں کو متاثر کر لیتے ہیں, لیکن خود کی ان کی زندگی کا حال یہ ہے کہ ان کے تعلقات ان کے باپ سے ٹھیک نہیں ہیں, ان کے بھائی سے ٹھیک نہیں ہیں, ان کی بیوی سے ان کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں, ان کے پڑوسی کے ساتھ ان کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں, ان کا کاروبار سودی کاروبار ہے,
اور ان کے سارے معاملات ایسے ہیں جو اسلام جس کی تعلیم نہیں دیتا ہے، تو ان کی ذات سے چاہے وہ ملینئر ہو، چاہے بلینئر ہو، چاہے کتنے بڑے تاجر کیوں نہ ہو، چاہے دنیا میں ان کے پاس کتنا بڑا عہدہ کیوں نہ ہو، ان کی ذات سے اسلام کو کوئی فائدہ ہو نہیں رہا ہے. کیونکہ اسلام کا سب سے بڑا فائدہ کوئی ہوتا ہے تو اس کی ذات کو ہوتا ہے، اور پھر اس کی ذات سے وہ نور نکلتا ہے، جس نور سے وہ اپنے پڑوسی کو متاثر کرتا ہے، سب سے پہلے اپنی بیوی اور بچوں کو متاثر کرتا ہے. بیوی اور بچے نور لے کر گھر سے نکلتے ہیں اسلام کے نور کو، کیونکہ اس نے اپنے باپ سے اس نور کو حاصل کیا ہے. میرے بھائی اور بزرگوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھیں، آپ پڑھیں. اللہ کے نبی سے محبت کا صرف زبانی دعویٰ ہم کر کے آخرت میں کامیاب ہو نہیں سکتے. یاد رکھیے، اللہ کے نبی کی ایک ایک سنتوں کو ہمیں اپنانا ہوگا، ایک ایک تعلیمات کو اپنانا ہوگا. آپ دوسروں کی شکایت اپنی زندگی میں یہ اصول بنا لیجئے کہ ہم دوسروں کی شکایت کرنا بند کر دیں گے، اپنی زندگی کو ایسی بنائیں گے کہ کوئی شخص ہم سے ایک شکایت نہ کر پائے. دیکھ لیں دنیا میں انقلاب آ جائے. یہی چیز اللہ کے نبی نے لوگوں کو سکھلائی، اور یہی چیز صحابہ کرام کو انہوں نے بتلائی، اور صحابہ کرام نے یہ فارمولا اپنایا تو دنیا کے اندر وہ انقلاب لائے. 23 سال میں 1259 لوگ شہید ہوئے یا قتل ہوئے، مسلمان اور غیر مسلمان، مسلمان کم اور دوسرے لوگ کچھ زیادہ ٹوٹل. اور آج دنیا دیکھ لیجئے، لوگ جو کہتے ہیں اسلام اور جہاد سے اسلام پھیلا ہے، یہ مسلمان جہادی ہے، انتہائی غلط بات ہے. لیکن اس کو غلط ثابت کرنے کے لیے ہمیں مسلمانوں کو چاہیے کہ ہماری اپنی زندگی امن والی زندگی ہو، اسلام والی زندگی ہو، قرآن والی زندگی ہو، اللہ کے نبی کی سیرت والی زندگی ہو. تو دیکھ لیجئے، آپ کا پڑوسی یہودی ہو، عیسائی ہو، برہمن ہو، کوئی ایتھیسٹ ہو، کوئی مذہب کو ماننے والا نہ ہو، چاہے وہ جس مذہب کو مان لے، آپ کے تعلقات اس کے ساتھ بڑے خوشگوار ہو سکتے ہیں. کیوں نہیں ہو سکتے ہیں؟ یہ مثالیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھیں. اللہ کے نبی نے، اللہ کے نبی کے دربار میں یہودی، مشرک، عیسائی آ کر درخواست کرتے تھے دور دراز مقامات سے کہ آپ اپنی حکومت کے سائے میں ہمیں پناہ دے دیں، کیونکہ ہمارے بادشاہ لوگ ہمارے ساتھ انصاف نہیں کرتے ہیں. لیکن ہمیں آپ کی ذات سے پوری امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ انصاف کر سکتے ہیں. وقت تفصیل میں جانے کا نہیں ہے، مجھے صرف یاد دہانی اور مثالیں دینے کا بھی وقت نہیں ہے. میرے بھائی اور بزرگوں، ہم میں سے کچھ لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ اسلام کے ظاہری کچھ چیزیں اپنانے سے ہم مسلمان ہو گئے. ہم بھلے داڑھی رکھ لیے، ہم پاجامہ ٹخنے سے اوپر پہن لیے، اور کچھ ظاہری چیزیں، کچھ نمازیں پڑھ لیے، کبھی نماز میں آ گئے، کبھی نماز میں نہیں آ گئے. لوگ جمعہ کے دن بھی جو ہے اذان سے پہلے نہیں آتے. 24 گھنٹے میں 1.25 گھنٹہ ہم اللہ کے لیے نہیں نکال سکتے تو ہمارے ایمان کو کیا کہیں گے؟ ہم 1 گھنٹے کی تقریر کرتے ہیں کہ فلاں پارٹی کے خلاف، فلاں حکومت کے خلاف، فلاں حکومت کے خلاف. اپنی زندگی کے 24 گھنٹے میں سے 1.25 گھنٹہ اللہ کے لیے نہیں نکال سکتے تو ہم کس منہ سے کہہ سکتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں؟ کس منہ، ہم ظہر پڑھنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، دوست کے ساتھ بیٹھ کر گپے لگانے کے لیے 1 گھنٹہ ٹائم ہے؟ میرے بھائی، اور بات تلخ ہو جائے گی. میرا مقصد نہیں کہ میں کسی کا دل دکھاؤں، لیکن آپ ذرا سختی کے ساتھ اپنا محاسبہ کر کے دیکھ لیجئے. اور یہ چند ظاہری چیزیں اپنانے سے ایک مسلمان حقیقی معنی میں مسلمان نہیں ہو سکتا، اس کی پوری زندگی مسلمان ہونی چاہیے. ایک مرتبہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک شخص کا مقدمہ پیش ہوا. آپ امیر المومنین بھی ہیں، خلیفۃ المسلمین بھی ہیں، اور قاضی بھی ہیں. آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ان کی عدالت میں ایک مقدمہ پیش ہوا، کورٹ ہے، آپ بحیثیت جج بیٹھے ہوئے ہیں. ایک جس شخص کا مقدمہ پیش ہوا، اتفاق ایسا ہوا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے واقف نہیں تھے، کیونکہ کسی شخص سے آپ واقف ہو جاتے ہیں تو تھوڑے بیک گراؤنڈ سے واقف ہو جاتے ہیں تو اس پہ جو الزامات لگتے ہیں، اس کے بارے میں جو معلومات ہوتی ہیں، اس کے تعلق سے فیصلہ کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مجلس میں اعلان کیا، تم میں سے کوئی ہے جو اس شخص کو جانتا ہے؟ ایک شخص کھڑا ہوا، وٹنس باکس میں آ کے کہتا ہے کہ میں اس شخص کو جانتا ہوں، امیر المومنین. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے ذہین و فتین تھے، اللہ کے نبی نے ان کی تربیت کی تھی، اور ایسی تربیت کی تھی،
دعا کر کے انہیں مانگا تھا، اللہ کے نبی نے انہیں دعا کر کے مانگا تھا کہ عمر کو دے دے مجھے، اللہ نے ان کی دعا کو قبول کر کے عمر کو اللہ کے نبی نے کو عطا کیا تھا اللہ تعالیٰ نے، اور اللہ کے نبی نے حضرت عمر کی ایسی تربیت کی تھی کہ ایسا ان کا ذہن بنایا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بے شمار اپنے قاعدے قوانین ضابطے امت کو دیے، عملی ضابطے۔ لوگوں کو اس شخص سے پوچھتے ہیں کہ تم اس شخص کی گواہی دینے کے لیے یہاں ٹھہرے ہو، تم مجھے بتاؤ، تین سوال اس شخص سے کہتے ہیں، تم یہ کہہ رہے ہو کہ اس شخص کو جانتے ہو تو مجھے بتاؤ کہ حل انت جا رہا ہو، کیا تم اس کے پڑوسی ہو یا تھے کبھی تم پڑوسی اس کے؟ وہ کہتا ہے لا یا امیر المومنین، اے امیر المومنین، میں اس کا کبھی پڑوسی نہ تھا نہ ہوں۔ دوسرا سوال کرتے ہیں، حل سافرت ہو ماں ہو، حل سافرت ماں ہو، کیا تم نے اس کے ساتھ کبھی سفر کیا ہے؟ پھر وہ سوچ میں پڑ جاتا ہے، پھر وہ کہتا ہے لا یا امیر المومنین، میں نے اس کے ساتھ زندگی میں کبھی سفر نہیں کیا۔ پھر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیسرا اور آخری سوال یہ کیا، حل عاملت ہو بالدینار والدرہم فیعرف تقوی الرجل، کہ اس کے ساتھ کبھی تم نے کوئی فائنانس کی ڈیلنگ کی ہے، کوئی لینے دینے کا کاروبار کیا ہے، معاملہ کیا ہے، کوئی وعدہ معاہدہ کیا ہے، معنی کی فائنانس کی کوئی ڈیلنگ کی ہے، تجارت کیا ہے؟ فقال لا یا امیر المومنین، اے امیر المومنین، میں اس کے ساتھ کوئی لینے دینے کا کوئی معاملہ نہیں کیا ہے۔ روایتوں میں آتا ہے جو شخص، جس شخص کا مقدمہ اس کی وٹنس دینے کے لیے کہ وہ بہت اچھا آدمی ہے، امیر المومنین اے جج صاحب یہ بہت اچھا آدمی ہے، وہ کہہ رہا تھا کورٹ میں، اس سے امیر المومنین نے تین سوال کیے اس گواہ دینے والے شخص سے، تینوں میں وہ فیل ہو گیا۔ روایتوں میں آتا ہے، لکھا ہے مورخین فصاح بھی عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص پہ شاؤٹ کیا، فخال اذهب فانت لا تعرف، جاؤ جا کے واپس اپنی جگہ بیٹھ جاؤ، تم گواہ دینے کے لائق نہیں ہو کیونکہ تم حقیقی معنی میں اس شخص کو جانتے نہیں ہو۔ اور پھر فرمایا فلعلك رأيته يصلي ويركع ويسجد في المسجد، شاید کہ تم نے اس شخص کو مسجد میں رکوع کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے، نماز پڑھتے ہوئے دیکھ لیا ہے، اور اس کی وجہ سے گواہی دے رہے کہ یہ بہت اچھا آدمی ہے، بہت اچھا مسلمان ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا کسی شخص کا صرف مسجد میں آ کے نماز پڑھ لینا اس کے حقیقی معنی میں سچے مسلمان ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ ہاں ضرور اسلام کے اندر نماز کا بڑا مقام ہے، اہم بنیادی رکن ہے، لیکن ایک شخص کے اچھے ہونے کے لیے صرف نماز کافی نہیں ہے۔ میرے بھائی اور بزرگوں، آپ دیکھیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنا بہترین کرائٹیریا امت کو دیا، یعنی تین چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو شخصیت سے واقف کراتی ہیں۔ پہلی چیز پڑوسی، ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کا تقریباً آدھا گھر والا ہوتا ہے، اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ شخص کیسا ہے، اس کے پاس کیسے لوگ آتے جاتے ہیں، پھر اس کی روٹین کیا ہے، الی آخری ہی آپ جانتے ہیں۔ پڑوسی اچھی طرح سے گواہی دے سکتا ہے کہ میرا پڑوسی اچھا ہے، اس کے گھر والے اچھے ہیں، نہیں ہیں، سب معلومات۔ دوسری چیز سفر، سفر میں انسان بڑی اچھی طرح سے پہچان میں آ جاتا ہے، بظاہر ادھر ادھر تھوڑے وقفے کے لیے کوئی شخص ملتا ہے تو بڑے ٹپ ٹاپ اچھے کپڑے پہن کر مل لیے، خوشی سے مسکراتے ہوئے مل لیے، لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑا شاندار آدمی ہے، لیکن جب وقت گزرتا ہے اس کے ساتھ 5 گھنٹے 8 گھنٹے 10 گھنٹے کے، تو پتہ چلتا ہے کہ اس کی آنکھ کیا کر رہی ہے، اس کا کان کیا کر رہا ہے، وہ بیٹھا ہوا ہے تو اجتماعی شکل میں وہ جو حقوق ہیں کھا رہا ہے تو پڑوسی سے پوچھ لیا، چاہے مسلمان چاہے غیر مسلمان، بس میں بیٹھا ہوا ہے، ایک بزرگ آئے ہوئی ہے، خاتون ہے، مرد ہے، چاہے کس مذہب کی ہو، ہندو ہو، کوئی بھی ہو، وہ دیکھتا ہے کہ کانپ رہا ہے ایک بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں نوجوان صاحب، لیکن اس کو کہتے نہیں کہ بیٹھ جاؤ، اسلام تو یہ تعلیم دیتا ہے۔ اس طرح سے سفر کے اندر بے شمار چیزیں اس کے اخلاق کے تعلق سے سامنے آ جاتی ہیں۔ تیسری بات، جب معاملہ کرتا ہے تو مومن کا، اس مسلمان کا تقویٰ سامنے آ جاتا ہے۔ ایک شخص سے لے لیا آپ نے 6 مہینے کی مدت دے کر قرض، اس کے بعد 6 مہینے کے بعد مسجد آنا بند کر دیے صاحب، کاروبار میں وعدہ کیا۔ اس طرح سے آپ سمجھ لیجئے ایک مومن بندہ زبان جب دے دیتا ہے، بے شمار اللہ کے نبی کی سیرت کے اندر ایسے واقعات ہیں، صحابہ کی زندگی میں ایسے واقعات ہیں۔
تو میرے بھائی اور بزرگوں، خلاصے کلام یہ ہے، وقت ختم ہو رہا ہے، کہ ہم اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں، جائزہ لیں، چھوڑیں دوسروں کو، دوسرا کوئی بھی آپ کی خبر میں آنے والا نہیں ہے، وہ دنیا چلانے والا رب بیٹھا ہوا ہے، وہ سنبھال لے گا سب کو، دنیا کے اندر مسلمانوں کی حفاظت کرنے والے کی ذمہ داری بھی اس کی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، تم بھی سربلند ہوں گے، لیکن شرط یہ کہ تم مومن بن جاؤ، میرا کام تمہاری حفاظت کرنے کا ہے، تو اس لیے آپ قرآن مجید کو اپنی زندگی کا دستور بنا لیجئے، اور اللہ کے نبی کی سیرت کو اپنا کر اپنی زندگی کو مسلمان بنا لیجئے، تو اللہ دیکھیے آپ کو سرخرو فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور۔